Rahman Rahim. Honorable subscribers throughout the world, my friends, followers, Hazreen Samain and Nazreen, Assalamu alaikum. I am Abdul Mannan Darwish speaking to you again from Kasre Darwish, Islamabad. Welcome once again. How are you? उम्मीद है आप तमाम अहबाब बाखैरियत होंगे। गुज़श्ता कुछ दिनों से हम सब पाकिस्तानी इंतहाई ज़हनी दबाव का शिकार हैं, मैं भी और आप सब, और ख़ास तौर पे जो ये गुज़श्ता 2 दिनों में जो कुछ हुआ, बहरहाल उन बातों को तो हमने यहाँ नहीं छेड़ेंगे, लेकिन जो ज़हनी दबाव है वो बढ़ता जा रहा है। ज़हन में आया कि आज कुछ ऐसी हल्की फुल्की गुफ्तगू ना कर ली जाए, चलो वक्ती ही सही थोड़ा सा दबाव तो कम हो। जैसे वो कहते हैं, ये इसको कहें लाइव कन्वर्सेशन। एक ज़माने में जब हम फैसलाबाद में हुआ करते थे तो जलंधर उनका रेडियो बड़ा मकबूल था, तो वहाँ कभी कभार एक हल्का सा प्रोग्राम लगता था जिसका नाम उन्होंने रखा होता हल्कियाँ फुल्कियाँ। उस तरह की कुछ बातें ना कर ले, या फिर ये कहें कि ये जो ड्राई कन्वर्सेशन, खुश्क गुफ्तगू है, मजबूरी है, खुश्क तो ये होना ही होना है। ड्राई कन्वर्सेशन या ड्राई फ्रूट कह के समझ कर ले। तो हल्कियाँ फुल्कियाँ क्या, वो क्या होता है? हिंदी का ही एक शेर याद आया, काल मरे तो आज मर, आज मरे तो अभी मर, काल मरे तो अभी मर, काल मरे तो आज मर, आज मरे तो अभी मर, मरना तो है एक बार फिर कर्जा लेके मर। ये कौन सा, ये मौजूदा जो केयर टेकर गवर्नमेंट है, और तो जो कुछ किया सो किया, इन्होंने 2 काम बड़े अजीब से की। एक तो नए कर्जे हासिल करने की कोशिश की, और दूसरा काम ये किया कि कर्जे मुअख्खर करवा लिए, ताकि जो भी गवर्नमेंट आए, जिस तरह की भी आए, तो कर्जा वापसी इतना बोझ हो जाए कि और कोई काम हो ही ना सके। पर वो उनका अपना मामला है। अब मुझे याद आया, कोई शख्स अपने मुर्शिद के पास गए, हजरत मैं तारिकुद दुनिया होना चाहता हूँ, कोई तरीका बता दे, या तो मैं दुनिया को छोड़ दूँ या दुनिया मुझे छोड़ दे। वो दाना मुर्शिद थे, उन्होंने फरमाया बेटा ये तो मसला ही कोई नहीं, माली लिहाज से जो तुमसे बड़े हैं उनसे कर्जा लेना शुरू कर दो, मांगना शुरू कर दो, और जो माली लिहाज से तुमसे कमतर हैं उनको कर्जा देना शुरू कर दो, खुद ब खुद मसला हल हो जाएगा। इसी तरह के अजीब व गरीब से वाक़यात जो हैं। अब मिसाल के तौर पे मैंने एक और वाक़या सुना, कोई खातून थी, तो उनके पीछे कोई लड़का लग गया, मामला बड़े बढ़ाए, बहुत बढ़ाने शुरू कर दिए, इधर क्या दाएं क्या बाएं क्या, वो तो ये हो जाएगा वो हो जाएगा, वरना मैं ये कर दूंगा वो कर दूंगा। आखिर वो औरत उसको नापसंद करती थी, वो उसको असलियत का पता होगा, अपनी भी उसकी भी। वो अपने एक बुजुर्ग के पास गई कि जी ये मेरा मसला है, तो मैं नहीं चाहती उसकी तरफ होना, लेकिन वो कुछ भी कर दे मुझे नुकसान पहुंचाने के लिए, कोई हल बताएं। बुजुर्ग ने फरमाया ये तो मसला ही कोई नहीं, अब जब वो तुम्हें मिले ना, तुम उसको कहना कि भाई मुझे ये इतना कर्जा दे दे, मेरा बड़ा कोई मसला। चल मामला ख़त्म हो गया। तो ये आजकल के जिस तरह के हालात गुजर रहे हैं, जब इंसान देखता है कि जो मसाइल जिन्होंने हमें घेर रखा है, दाएं बाएं कोई उसका हल कोई कुछ नहीं है,
پھر ایسے ایسے طریقے اختیار کر لیتا ہے جن کا عقل کوئی ادراک کر ہی نہیں سکتی، انسان سمجھ نہیں سکتا کہ یہ ان کا فائدہ کیا ہوگا۔ فار ایگزامپل چھوٹا سا، ہمارا 2023 میں بہت بڑا کام ہوا تھا۔ کیا ہوا تھا؟ پاکستان میں ریڈیو پاکستان والوں نے پہلا سپورٹس چینل سٹارٹ کر لیا تھا، اور انہوں نے کہا کہ یہ جو بڑے بڑے یوٹیوب پہ بھی چینل آتے ہیں وہ تو آتے ہی آتے ہیں، لیکن ریڈیو پہ بہت چینل ہے، BBC ہے، ABC ہے، اور ریڈیو 2000، ریڈیو 100، بہت سارے چینل ہیں۔ آپ کو اب وہاں جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ خیر چینل چل پڑا، ہم بھی بڑے خوش ہوئے، ہم نے بھی مبارکیں دی، میرے جو سپورٹس لور ہیں میرے جیسے، تو مبارکیں دیں۔ چند ہی ہفتوں میں یہ بات طے ہو گئی۔ پہلے ہی تو بات یہ ہوئی کہ پہلے وہ 8-10 گھنٹے تھا، پھر اس کو 24 گھنٹے کا کر دیا۔ 24 گھنٹے آپ وہ لگائے رکھیں، سب کچھ ہوگا، لیکن کیا نہیں ہوگا؟ سپورٹس کے بارے میں 24 منٹ بھی شاید بات نہ کی جائے۔ اور جتنا گانا بجانا ہے، روزے ہیں، جمعہ ہے، کچھ ہے نہیں، وہاں شمشیر و سنا کا لفظ ہی مٹ گیا۔ تاؤس رباب اول، تاؤس رباب آخر، چل یہ بھی کچھ ہو گیا۔ جنہوں نے سپورٹس میں دلچسپی لینی وہ ہمیں تو کچھ نہ کچھ مل ہی جاتا نا، لیکن یہ ہے کہ وہ کیوں بنایا گیا تھا۔ ایک اور چھوٹی سی بات یاد آئی، کوئی محترمہ فلم ڈرامہ ایکٹریس تھے، بڑے جناب ڈائلاگ بولے۔ اب یہ جو ایکٹر ایکٹریسز ڈائلاگ اور اس طرح سے مکالمے بولتے نا، لوگ کبھی کبھار جنہوں نے ٹی وی دیکھنا، کبھی کبھار فلم بھی دیکھ لی، اور وہی انہی چیزوں کو ان کے ہی انداز سے دہرانا شروع کر دیتے ہیں۔ وہ تو پتہ نہیں کہ سال ہا سال کی محنت کر کے کسی مقام پہ یہ لوگ فنکار پہنچتے ہی ہیں۔ جو ہمارے جیسے نقل بغیر عقل والے لوگ ہوتے ہیں وہ تو یہی کرتے ہیں۔ اب ایک ایکٹریس کے پیچھے ایک لڑکا پڑ گیا، جو بیگم صاحبہ ڈائلاگ بولتی تھیں وہ بھی یہی کہے، میں مر جاؤں گا، خودکشی کر لوں گا، یہ کر لوں گا، وہ کر لوں گا، تمہیں دھمکیاں کبھی دے کبھی کچھ۔ وہ محترمہ اپنے اس استاد کے پاس گئی جن سے انہوں نے یہ ایکٹنگ کا فن سیکھا تھا، کہ جناب استاد یہ جو لڑکا ہے میں بڑی خوف زدہ ہوں، یہ کچھ نہ کچھ کر ہی نہ دے، نقصان نہ مجھے پہنچا دے، مجھے مروا نہ دے، کسی طرح سے اس سے میری جان چھڑانے کا کوئی گر بتا دیں، کوئی ایکٹنگ ہی بتا دیں، کیا کروں۔ وہ ذرا مصروف تھے استاد جی، انہوں نے کہا کوئی مسئلہ نہیں ہے بیٹا، تو اتنا کر، منہ ہاتھ دھو کے نا بالکل صحیح طرح منہ دھو کے میک اپ صاف کر کے اس کے پاس چلی جا، پھر دیکھ۔ پھر وہ دن راج کا دن، پھر کیا دیکھنے کے لیے رہ گیا جو دیکھنا تھا۔ سو بہرحال یہ کچھ ایسی ہلکی پھلکی باتیں تھیں کہ وقتی طور پہ میرا خود ذہن انتہائی پریشان ہے اس وقت، دائیں بائیں خبریں سن رہے ہیں، سب کچھ ہر ایک چیز پہ نظر رکھی ہوئی ہے۔ کیا ہوگا اللہ کی ذات بہتر کرے گی، جو اس نے لکھ رکھا ہے وہی ہونا۔ آخر میں پھر آپ سے ایک مرتبہ وہ ریکویسٹ دوبارہ کرتا ہوں جو میں نے پچھلی کچھ ویڈیوز میں کی ہیں، کہ میرے جو صحت کے مسائل ہیں وہ انتہائی زیادہ الجھتے جا رہے ہیں۔ آپ اللہ تعالیٰ سے دعا فرمائیں کہ وہ جو بہتر سمجھے سو کرے، اور اپنی غلامی میں مجھے چلتا پھرتا اٹھا لے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ نور عرشہ واہل بیتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، والسلام۔